الله بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله العظيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله किसने चमकता दिन है बचा रात सुहानी किसने दी कोई बता दे दरियाओं को ऐसी रवानी किसने दी नन्हे मुन्ने पौधों को गुलशन में जवानी किसने दी जो यकता है कुदरत में हो है मेरा अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह के शोले भी कहते अशर की शिद्दत है बाला इलाहा इल्लल्लाह इलाहा इल्लल्लाह याद करो फिर उन के डर में मूसा को किसने पाला गौर करो मछली के शिकम में यूनस को किसने संभाला पहले आग में डाला बोल कर डाला उनके नाम के गुण गाते हैं इब्राहिम खलील अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह इलाहा इल्लल्लाह इलाहा इल्लल्लाह इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर مختار دیئے گل ساری سردار دیئے گل
سرکار دیئے گل سارے سرکار دیئے حشر رمن گرا بے کھلیا بے حشر رمن گرا بے کھلیا بے حشر رمن گرا بے کھلیا بے لفظ سارے حضور دیتے ہیں لفظ
حضرت عبداللہ موسیقی
جس دن مدیو اے او دامو صدیق اکبر جس دن مدیو اے او دامو صدیق اکبر دراصل اس کیتا انکار کبریا را در اصل اس کیتا انکار مصطفیٰ را یا میرا میری لاج رکھ دے سنی عرض میری سلطانا میں بیٹھی رہنا وہ حمل کے اج بیٹھی رہنا وہ حمل کے ایک اٹھ کے نکالی جانا کیا شاہ جی نا لاج رکھ دے سنی عرض میری سلطانا جو صدقہ میرا پاک نبی کا حسن حسین اے مولا علی کا تو جو تا پتا سکھ یارا میرا تو تا پتا سکھ یارا لچ پال گے تیرا گرانا میرا تو تا پتا سکھ یارا تو جو تا پتا سکھ یارا لچ پال گے تیرا گرانا یا شاہ جینا بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا حبيب الله کرم کی بھیک ملے تو آیات بنتی ہے حضور آپ نوازے تو بات بنتی ہے معزز حاضرین عقیدہ ختم نبوت اور عقیدہ ناموس رسالت ان کا ماننا ایسا ہی ضروری ہے جیسے رب تعالیٰ کا ایک ماننا ضروری ہے بندہ نماز نہ پڑھے تو گناہ گار ضرور ہوتا ہے لیکن بے ایمان نہیں ہوتا ارکان اسلام ادا نہ کرے بندہ گناہ گار ضرور ہے لیکن بے ایمان نہیں ہے
بے ایمان بندہ کب ہوتا ہے؟ جب بندہ کہتا ہے حضور آخری نبی نہیں ہے، اسی لمحے بندہ بے ایمان ہو جاتا ہے. یا بندہ یہ کہہ دے کہ کوئی اور نبی بھی آ جانے سے حضور کی خاتم النبیین کو کوئی فرق نہیں پڑتا، تو بھی بندہ بے ایمان ہو جاتا ہے. اللہ قرآن کریم میں کیا ارشاد فرماتا ہے؟ اللہ فرماتا ہے کہ بے شک میرے محبوب تم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں، ہاں لیکن وہ اللہ کے آخری نبی اور رسول ہیں، اور اللہ وہ ہے جو ہر چیز کا جاننے والا ہے. حضرات، یہ اس رب کی بات ہے جو سارے علموں کو جانتا ہے. اللہ تعالیٰ ایسے قرآن کریم میں ختم نبوت کو ثابت کرتا ہے. پھر حضور کریم کی بارگاہ میں عرض کی گئی، یا رسول اللہ آپ کس کس کے نبی ہیں؟ اس کا جواب بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا. اللہ فرماتا ہے قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، اے محبوب آپ ارشاد فرما دیجئے کہ میں تمام انسانیت، اور اس آیت مبارکہ کی تفسیر میں حضرات فرماتے ہیں کہ بلکہ ہر چیز کے نبی بن کے میرے آقا مولا تشریف لائے، پتھروں کے، جانوروں کے، چرند پرند، ہوا پانی، ہر چیز کے میرے محبوب نبی بن کے تشریف لائے، پوری کائنات کے ذرے ذرے کے لیے نبی بن کے تشریف لائے، بلکہ نبیوں کے بھی نبی بن کے تشریف لائے. آیت مثال پڑھے، اس میں اللہ تعالیٰ نبیوں سے وعدہ لے رہا ہے. اللہ فرماتا ہے کہ جب میرا محبوب تم میں تشریف لے آئے، میں تمہیں شریعتیں بھی دوں گا، کتابیں بھی دوں گا، علم و حکمت بھی دوں گا، پر تم نے کیا کرنا ہے؟ ہاں یا اللہ کیا کریں؟ فرمایا جب میرا محبوب تم میں تشریف لے آئے تو تم نے میرے محبوب پہ ایمان بھی لانا ہے اور ان کی مدد بھی کرنی ہے. سب نبیوں سے اللہ فرمایا ہاں اقرار کرتے ہو؟ ہاں یا اللہ اقرار کرتے ہیں. فرمایا اب ایک دوسرے کے گواہ ہو جاؤ. جب سارے نبی ایک دوسرے کے گواہ ہو گئے تو حضرات اب پھر رب فرماتا ہے اب میں تم سب پہ گواہ ہوں. تو ایسے اللہ تعالیٰ نے یہ آیت مبارکہ بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خاتم النبیین پہ اللہ تعالیٰ نے مہر فرما دی کہ میرے محبوب کے بعد اب کوئی نبی نہیں ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں خاتم النبیین ثابت کر کے دکھایا. پھر حدیث مبارکہ آخری حج جو میرے آقا نے ادا فرمایا، اس میں خطبہ حجۃ الوداع میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے محبوب آج ہم نے آپ کے لیے آپ کا دین مکمل کر دیا. اس کا مطلب آپ کو کوئی اور نیا دین ہے نہیں آئے گا. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے آپ پہ اپنی نعمت کو پورا کر دیا. نعمت سے مراد حضور کی خاتم النبیین ہے. اور پھر فرمایا آپ کے لیے ہم نے اپنے دین اسلام کو پسند فرما لیا. تو اب نہ تو اس دین کے علاوہ کوئی نیا دین آئے گا، نہ کوئی نئی شریعت آئے گی. جتنے احکام میں شریعت آنے تھے آ چکے. یہ آیت مبارکہ، یہ اللہ کا فرمانا بھی حضور کی خاتم النبیین پہ دلیل ہے. پھر حضور کریم نے ارشاد فرمایا میں زمین کے مٹی کے ذرات کی تعداد کے برابر قسم اٹھاتا ہوں کہ میں اللہ کا آخری نبی ہوں. حضور کریم نے ارشاد فرمایا انا خاتم النبیین لا نبی آبادی. حضور فرماتے میں اللہ کا آخری نبی ہوں، میرے پاس کوئی نبی نہیں ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ارشاد فرمایا پیارے عمر اگر میرے پاس کوئی نبی ہوتا تو وہ تو ہوتا، لیکن اب میرے پاس کوئی نبی نہیں ہے. شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ارشاد فرمایا اے پیارے علی تیری نسبت میرے ساتھ ایسی ہی ہے جیسے موسیٰ علیہ السلام کی ہارون علیہ السلام کے ساتھ، لیکن اب اللہ کا قانون یہ ہے کہ میرے پاس کوئی نبی نہیں ہے. پھر حضور کریم نے ایک بڑی خوبصورت مثال کے ساتھ بات واضح فرما دی. آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ میری اور انبیاء اکرام کی مثال ایسی ہے جیسے ایک خوبصورت عمارت تیار کر دی جائے اور اس میں ایک اینٹ کی جگہ خالی چھوڑ دی جائے. آپ نے ارشاد فرمایا تمام انبیاء اکرام آ چکے اور وہ جو ایک اینٹ کی جگہ خالی تھی وہ اللہ نے میرے ذریعے پوری فرما دی، اب میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے. تو حضرات یہ حضور کریم نے ارشاد فرمایا کہ میں اللہ کا آخری نبی ہوں. تو اللہ تعالیٰ ہمیں حضور کی خاتم النبیین دل و جان سے ماننے اور اس پہ پیرا دینے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. ہاں جی، ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ آج ظالم امریکہ جس کو بھی حکومت دیتا ہے اسے دو باتیں بالخصوص منواتا ہے. پہلی بات یہ منواتا ہے کہ تم نے جو ہے ختم نبوت پہ ڈاکہ مارنا ہے. کیسے ڈاکہ مارنا ہے؟ کہ قادیانیوں کو مسلمان قرار دلوانا ہے. دوسرا کام جو ہے وہ یہ کرنا ہے کہ پاکستان میں سے گندم کو ختم کر دینا ہے. حضرات ساری جماعتیں جتنی بھی آئی ہیں آج تک، جتنی بھی حکومتیں ہیں، سب نے اسی کام کو مد نظر رکھا اور یہ کیا اور اب تک کر رہے ہیں. تو صرف اس دور میں ایک ہی جماعت ہے جو عقیدہ ختم نبوت اور حضور کی عزت و ناموس پہ پہرا دینے کے لیے کھڑی ہے، وہ تحریک لبیک ہے. حضرات آج آپ کے اور میرے ذمہ یہ ہے
کہ جو بندہ آج تحریک لبیک کو چھوڑ کے دوسری جماعتوں کو ووٹ دے گا اس کا ووٹ عقیدہ ختم نبوت کے خلاف جائے گا تو ہم نے یہ کرنا ہے کہ ہم نے اپنا ووٹ عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ اور حضور کی عزت و ناموس کے لیے تحریک لبیک کو دینا ہے کیونکہ حضور نے فرمایا جس کا عقیدہ جس کے کام جس کے جیسے ہوں گے اس کا حشر نشر اسی کے ساتھ ہوگا تو اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان والوں کا ساتھ نصیب فرمائے وما علینا الا البلاغ مصطفیٰ جان رحمت بے حد سلام شمع بزم ہدایت بے حد سلام پڑ گئی جس پہ دم میں دم آ گیا اس نگاہ عنایت پہ بے حد سلام وہ زبان جس کو سب کن کی گم جی کرے وہ زبان جس کو سب کن کی گم جی کرے اس کی نافذ حکومت پہ بے حد سلام دان دی قلب میں عظمت مصطفیٰ ڈال دی قلب میں عظمت اولیاء میرے پیر طریقت پہ بے حد سلام سیدی اعلیٰ حضرت بے آمین الحمدللہ رب العالمین صلی اللہ علیہ حبیب سیدنا محمد والہ وصحبہ وبارک وسلم یا رسول اللہ نگاہ کرم فرمائے نظر عنایت فرمائے سرکار کو صحت تندرستی عطا فرمائے انہیں صحت تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرمائے ان کی ساری آل اولاد خاندان پاک کی خیر فرمائے انہیں خوشیاں عطا فرمائے عمر لگ جائے میری میرے پیر کو ان کا سب گھرانہ سلامت رہے آمین یا رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین